نگار مہوش و محبوب لالہ روح کی طرح، کوئی تو رات میرے خواب آرزو کی طرح، چراغ شام تمنا کا رنگ کیا کہیے، لرز رہا ہے کسی حرف آرزو کی طرح، شگفت گل کا تبسم بھی حرف دلکش ہے، مگر کہاں تیرے انداز گفتگو کی طرح، بہل ہی جائے گا دل، نیند آ ہی جائے گی، آوا تو دے کوئی دامان مشک بو کی طرح، خلوص عشق ہراساں ہے اہل دنیا سے، کسی غریب کے احساس سے آبرو کی طرح، ہمارے فن کا ہر ایک نقش بے سلا اب تک، خاموش ہے کسی معصوم کے لہو کی طرح، خزاں کا مقتل حسرت بھی دیدنی ہے شمیم، پڑے ہیں پھول شہیدان سرخ روح کی طرح۔